اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دوستوں کو ہستا اور مسکراتا رکھے اور آپ دوستوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتے رہیں دوستو آج جو عمل میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں یہ بہت ہی زیادہ تاثیر اور طاقت رکھنے والا عمل ہے یہ عمل میرے ان دوستوں اور بہن بھائیوں کے لیے ہے جو کسی سے بے انتہا محبت اور پیار کرتے ہیں جو کسی کے دل میں اپنے لیے بے انتہا محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں جو اپنی محبت کا وشیکارن کرنا چاہتے ہیں یعنی وہ اپنے محبوب کے دل میں اتنی زیادہ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں اتنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ ہر پل ہر لمحہ آپ ہی کے بارے میں سوچے تو دوستو آج جو عمل میں آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس عمل کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو 100% اس عمل میں کامیابی حاصل ہوگی آپ کے محبوب کے دل و دماغ پر آپ کی محبت چھائی ہوگی وہ ہر وقت آپ کے ہی بارے میں سوچے گا اس کو ہر لمحہ ہر پل آپ کے سوا اور کوئی بھی نظر نہیں آئے گا انشاءاللہ تعالی کیونکہ دوستو یہ عمل میں نے اپنے جتنے بھی دوستوں اور بہن بھائیوں کو بتایا ہے انہوں نے 100% اس عمل سے فائدہ اٹھایا تو دوستو آج جو عمل میں آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں انتہائی آسان ہے اور میرا کوئی بھی دوست بہن بھائی اس عمل کو کر سکتا ہے اس عمل کو آپ اپنی بچھڑی ہوئی محبت کے لیے بھی کر سکتے ہیں چاہے وہ کئی سالوں سے آپ سے بچھڑ چکا ہو اور آپ سے دور ہو گیا ہو اور آپ سے بات تک نہ کرتا ہو آپ سے وہ نفرت کرتا ہو تو آپ اس کے لیے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں اس عمل سے آپ کو 100% فائدہ ہی فائدہ ہوگا تو دوستو آئیے اب عمل کی جانب چلتے ہیں لیکن عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ دوستوں کو ایک چیز پوری کرنی ہوگی کہ آپ نے اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے اس ویڈیو کو اگر آپ کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو یہ عمل بالکل بھی کام نہیں کرے گا اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں پہلی دفعہ آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی تو آئیے اب عمل کی طرف بڑھتے ہیں دوستو یہ عمل آپ نے چاول کے دانوں پر کرنا ہے یہ جو آپ کو میں محبت کا عمل بتانے لگا ہوں یہ عمل چاول کے دانوں پر ہوگا آپ نے تھوڑے سے تقریباً 100-150 دانے چاول کے لے لینے ہیں اور ان کے اوپر آپ نے پڑھائی کرنی ہے لیکن اس عمل کو کرنے کے لیے آپ نے ایک بات اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ اس عمل کو آپ نے دن کی روشنی میں کرنا ہے ویسے تو آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اس عمل کے لیے کوئی بھی وقت مقرر نہیں ہے جس وقت آپ کا دل کرے آپ اس وقت اس عمل کو کر سکتے ہیں تو دوستو آپ نے اس عمل کو کرنے کے لیے آپ نے کچھ دانے چاول کے لے کر آنے ہیں جتنی میں نے آپ کو تعداد بتائی ہے 100 سے 150 اتنی مقدار میں آپ نے چاول کے دانے لے لینے ہیں اس سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 دفعہ پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے پھر آپ نے اپنے محبوب کا 3 دفعہ نام لے کر چاول کے ان دانوں پر پھونک مار دینی ہے پھر آپ نے پڑھنا ہے محبتن منی کیا پڑھنا ہے دوستو محبتن منی محبتن منی محبتن منی یہ الفاظ آپ نے پڑھنے ہیں آپ نے 12,000 مرتبہ ان الفاظ کو محبتن منی اس وظیفے کو آپ نے ان چاول کے دانوں کے اوپر پڑھنا ہے محبتن منی محبتن منی 12,000 مرتبہ جب آپ پڑھ لیں گے ان چاول کے دانوں کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے لیکن پھونک مارنے سے پہلے ایک بات میں آپ دوستوں کو یہاں پر بتاتا چلوں آپ نے اپنے محبوب کا نام اپنی والدہ کی اپنی محبوب کی والدہ کے نام کے ساتھ لینا ہے یعنی فلاں بنت فلاں پہلے فلاں کی جگہ آپ نے اپنے محبوب کا نام لینا ہے اس کے بعد بنتے کہہ کر اس کی والدہ کا نام لینا ہے اور پھر 3 مرتبہ آپ نے چاول کے ان دانوں کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور ٹھیک ہے دوستو آخر میں آپ نے 11 مرتبہ ان چاول کے دانوں کے اوپر درود ابراہیمی پڑھ
پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا بھی کرنی ہے اور ان چاولوں کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد آپ نے دوستو ان چاولوں کو یا تو بہتے ہوئے پانی میں بہا دینا ہے یا پھر آپ نے ان چاولوں کو پرندوں کو کھلا دینا ہے، یعنی پرندے ان چاولوں کو چگ لیں۔ تو جیسے ہی آپ اس عمل کو مکمل کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اسی دن اسی وقت اسی ٹائم آپ کو اس عمل کا رزلٹ مل جائے گا، کیونکہ دوستو یہ ہمارا عمل آزمودہ ہے اور بہت سارے لوگوں پر آزمایا ہوا ہے۔ ہم نے اپنے جتنے بھی بہن بھائیوں کو اس عمل کے بارے میں بتایا ہے، الحمدللہ ان سب بہن بھائیوں کو اس عمل کا فائدہ ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی اس عمل میں 100% ہی فائدہ حاصل ہوگا۔ لیکن دوستو آپ نے اس عمل کو پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کرنا ہے۔ یقین جانیے دوستو، آپ جس کے لیے بھی اپنے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں وہ پوری زندگی آپ دوستوں کا دیوانہ بن کر رہے، اس کے دل و دماغ پر آپ کی محبت ہیوی ہو جائے گی، وہ ہر پل ہر لمحہ آپ ہی کے بارے میں سوچے گا جب تک آپ سے بات نہ کر لے۔ یقین کریں دوستو اس کو آرام نہیں آئے گا، وہ آپ سے ملاقات کے لیے ترسے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کو مجھ سے اس عمل کی اجازت لینی ہوگی۔ اجازت کے لیے پھر ایک دفعہ طریقہ کار سن لیں کہ آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر نہیں دیکھنا۔ اگر ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو پھر یہ دوستو بالکل بھی عمل کام نہیں کرے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں، پہلی دفعہ آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت مل جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، بیل کے بٹن کو دبانا ہرگز مت بھولیں تاکہ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ دوستوں کو ملتے رہیں۔ مجھے اب اجازت دیں، دوبارہ کسی ایسے نئے عمل نئے وظیفے کے ساتھ پھر آپ دوستوں سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے دوستو اللہ آپ تمام دوستوں کا نگہبان۔ وعلیکم السلام۔